बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अभी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान नहीं पहुंचे, लेकिन उनके पहुंचने से पहले ना सियासी ब्रोकरी का काम शुरू हो गया। और दुख और अफसोस की बात यह है कि ये वो लोग सियासी ब्रोकर बने हैं जो अभी बहुत माजी करीब में पंजों के बल तकरीरें करते थे पार्लियामेंट में बैठ के, और फिर बड़ी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे जिसमें सुपर मेसी जो थी वो सिर्फ सिविल की थी। जी हाँ, वो सिविल सुपरमेसी के कॉल थे। लेकिन अब वो जिस तरीके से, मैं लफ्ज़ कुछ और भी इस्तेमाल करता हूँ शकील उर्दू में, मैं ब्रोकरी कह लूँ तो ज़्यादा बेहतर है। और आप हैरान होंगे, ये लोग बड़े परवाने बन के, बल्कि इनकलाबी थे नवाज शरीफ साहब के लिए और कुछ अरसा पहले तक। और अब गारंटियाँ देने का सिलसिला इन लोगों ने शुरू किया है। इन इनकलाबियों ने, इनकी आवाज़ों पे नहीं जाना आपने, हाँ, इनके मकर पे अब नहीं जाना आपने। अब ये ज़मानतें देना शुरू हो गए हैं, और ये ज़मानतें वो दी जा रही हैं नवाज शरीफ की वापसी से मुतल्लिक़ कि हम वादा करते हैं, नवाज शरीफ जो है ना, ये गारंटियाँ दे रहे हैं, हम वादा करते हैं। ये उसी डील और ढील का हिस्सा है सर। ये कह रहे हैं कि कुछ नहीं करेगा, नवाज शरीफ वापस आएगा, आप बेफिक्र हो जाएं, फ़ौज आपसे किसी किस्म का आर्मी चीफ से कोई पंगा नहीं लेगा, कोई लड़ाई नहीं करेगा। जी हाँ, ये लोग गारंटियाँ दे रहे हैं। मैं जिस साहब की बात कर रहा हूँ ना, उनकी पार्लियामेंट की तकरीरें बड़ी मशहूर हैं। ये 16 महीने की बड़ी तकरीरें मशहूर हैं। वज़ीर दिफा भी रहे हैं जी, ख्वाजा आसिफ साहब की मैं बात कर रहा हूँ। और वो कह रहे हैं कि मैं तायद करता हूँ कि वज़ीर आज़म, चौथी बार वज़ीर आज़म बनने के बाद नवाज शरीफ जनरल आसिम मुनीर के मुआशी महाज पर पॉलिसियों को जारी रखेंगे। ये तायद कर रहे हैं वज़ीर ख्वाजा आसिफ साहब कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आएंगे, चौथी बार वज़ीर आज़म बनेंगे, तो मैं आपको गारंटी देता हूँ कि वो जनरल आसिम मुनीर के मुआशी महाज पर पॉलिसियों को जारी रखेंगे। अबे भाई, मतलब आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर वज़ीर आज़म है, जिनकी पॉलिसी को कंटिन्यू रखना उन्होंने, मुआशी पॉलिसियों को। मुझे कोई एतराज़ नहीं है, बल्कि मैं इस बात को मानता हूँ कि जो काम सिविल हुकूमतों ने करने थे वो मौजूदा दौर में फ़ौज कर रही है। मैं मानता हूँ डॉलर की कीमत इनकी डार साहब की पॉलिसी की वजह से नीचे आनी थी, जो नहीं ला सके, वो पाक आर्मी कर रही है। मैं मानता हूँ इस बात को कि पेट्रोल की स्मगलिंग रोकनी थी, इन हुकूमतों को रोकनी थी, लेकिन फ़ौज कर रही है। मैं इस बात को भी मानता हूँ कि सोने की कीमतों को नीचे आना था, वो फ़ौज कर रही है। मैं मानता हूँ सारे काम तो ये कर रहे हैं। अभी जितने भी प्राइवेटाइजेशन के मामलात हैं, स्टील मिल की प्राइवेटाइजेशन है, स्टेट लाइफ की प्राइवेटाइजेशन है, PIA की प्राइवेटाइजेशन, ये सब इन्हीं चंद महीनों में होना है। ये काम किसी भी पॉलिटिकल गवर्नमेंट का था, मगर जब वो ये कर रहे हैं, जब स्मगलिंग मुल्क के अंदर रुक रही है, तो जब चीनी की स्मगलिंग रुक रही है, जब चीनी की कीमत नीचे आ रही है, उनके गंदम के गोदामों पर, कपास के गोदामों पर जब छापे पड़ रहे हैं, जब बिजली की चोरी रुक रही है, मैं मानता हूँ। लेकिन भाई इतना तो ऐलान ना करो यार कि वो कह रहे हैं कि मैं इस बात की तायद करता हूँ कि वज़ीर आज़म बनने के बाद नवाज शरीफ जनरल आसिम की मुआशी पॉलिसियों को जारी रखेंगे। मुझे कोई मसला नहीं है, मगर ये वो लोग हैं जो सिविल सुपरमेसी का नारा लगाते थे, ये सिविल सुपरमेसी की बात करते थे, ये बड़े इनकलाबी बनते थे ख्वाजा आसिफ जैसे लोग। मगर आज वो गारंटी दे रहे हैं कि सर प्लीज़ कुछ ना करना। डर भी है ना कहीं वो आयन तो फिर कुछ ना करना। मैं गारंटी देता हूँ कि आपकी पॉलिसी को लेकर आगे चलेंगे नवाज शरीफ साहब। आप गारंटियाँ दे रहे हैं, आप ज़मानतें दे रहे हैं, सर हालत देखे क्या है। अच्छा, आप बता रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब पहले वाला नवाज शरीफ नहीं है जिसको आपने इनकलाबी करके भेजा था, ये वो वाला नवाज शरीफ साहब नहीं है, ये बिल्कुल बदला हुआ नवाज शरीफ है। यस मैन नवाज शरीफ है, कहेगा जी जी जी, या जिस तरह शहबाज शरीफ है। प्लीज़ उनको आने दें। आप ये बता रहे हैं, आप जावेद लतीफ़ साहब रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस कहते बगैर किसी वजारत के वजीर थे वो। उनको आज तक शहबाज शरीफ साहब ने इस काबिल ही समझा कि वो वजीर बन सके, वजारत का पोर्टफोलियो ज़रूर दिया। लेकिन नवाज शरीफ साहब की इनकलाबी पॉलिसियों स्टेटमेंट को उधर लेके बहुत अच्छे से चलते थे। देखिए कोई 15 दिन पहले जब तक सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं हुआ था ना बयानिया वाला, जिसमें जनरल बाजवा जनरल फैज़ के हवाले से उन्होंने इनको कौमी मुजरिम डिक्लेयर किया था, उस वक्त तक ना जावेद लतीफ़ साहब बहुत ही तगड़ा बोल रहे थे। अब बीबे बन गए हैं। वो क्या कह रहे हैं, कहते हैं इदारों में बैठे लोगों ने कह दिया है कि नवाज शरीफ के बगैर मुल्क नहीं चल सकता। अरे भाई, ये तो शख्स सबसे ज़्यादा सिविल सुपरमेसी की बात करता था। वो कह रहा है मुझे इदारा के लोगों ने कह दिया। भाई किसने कह दिया, पूछ लो ना। सब झूठ था, इनकी सिविल सुपरमेसी, इनकलाबी बातें, नज़रियात, सब का सब झूठ था। ये इदारों पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं।
خدا را اس چیز کو دیکھیں، یہ اداروں پہ الزام لگا رہے ہیں، یہ اداروں کو بتا رہے ہیں عوام کو کہ نواز شریف کی سلیکشن ہوئی ہے۔ عمران خان پہ تو الزام یہ لوگ لگاتے تھے نا کہ عمران خان سلیکٹڈ ہے، کبھی شاہ محمود قریشی نے تو نہیں کہا، کبھی عمران خان نے تو نہیں کہا میں سلیکٹڈ ہوں، کبھی اسد عمر نے تو نہیں کہا میں سلیکٹڈ ہوں، یہ تو خواجہ آصف خود کہہ رہا ہے، یہ تو جاوید لطیف صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ میں سلیکٹڈ ہوں، نواز شریف صاحب سلیکٹڈ ہے، یہ الزام لگا رہے ہیں، آپ خود تسلیم کر رہے ہیں۔ ان کی باتوں پہ اس طرح یقین نہیں کرنا آپ نے، اور ہنسیں، بس میری طرح ہنسیں ان لوگوں کے اوپر، باقی فیصلہ تو بیلٹ پیپر کرے گا، لیکن حالت دیکھیں آپ ان لوگوں کی کیا چیزیں تھیں اور کیا سے کیا ہوئے۔ شیخ رشید صاحب کے حوالے سے خبر ہے جی، اور بلکہ خبر کنفرمیشن کے بہت قریب آ رہی ہے کہ آئندہ چند دنوں میں شیخ رشید صاحب کا بھی انٹرویو آنے والا ہے، انٹرویو شاید ہو گیا یا ہونے والا ہے، آن ایئر ہونے والا ہے آئندہ چند دنوں میں، اور انٹرویو دے دیا گیا ہے، اور اس سلسلے میں وہ بھی اسی فہرست کے اندر شامل ہو چکے ہیں جی، انٹرویو دیں گے سانیہ 9 مئی میں، عمران خان صاحب کو باقاعدہ طور پر ملزم ٹھہرائیں گے، مجرم ٹھہرائیں گے، اور پھر بشرا بی بی کے حوالے سے بھی کچھ بول دیں گے، کوئی زوم میٹنگ ہوئی تھی، کچھ اس طرح ہوتا، اور پھر یہ اپنی آزادی کا پروانہ حاصل کر لیں گے۔ تو شیخ رشید صاحب کے حوالے سے بھی یہ خبر آئی ہے، مطلب شیخ رشید کو توڑ لیا گیا ہے، اگر یہ خبر درست ہے تو اندازہ لگا لیں جب شیخ رشید جیسے بندے کو اس طریقے سے توڑا گیا ہو تو کس لیول کا پریشر ہے، اسے آپ خود اس چیز کا اندازہ لگا لیں۔ اچھا، ایک تیسری خبر ہے تو پرسنل، لیکن مگر پرسنل رہی نہیں ہے نہیں، کیونکہ کہیں نہ کہیں یہ سبق ہے میرے بھی، آپ کے لیے بھی، خود مریم نواز صاحبہ کے لیے بھی سبق ہے۔ اور ماضی میں یہ عمران خان صاحب کی شادی کو لے کے بڑی پریس کانفرنس، بڑے جلسوں میں بات کرتی، ریحام کے ساتھ نکاح اور پھر طلاق، پھر عدت میں نکاح، اور یہ سب چیزیں، عورتوں کے معاملات، اور یہ بہت سی چیزیں کرتی تھی نا، تو باقاعدہ جلسوں میں یہ ساری باتوں کا ذکر کرتی تھی، کیچڑ اچھالا جاتا تھا عمران خان صاحب کے اوپر۔ مگر میں اس کو مقافات عمل کو لوں گا، میرے لیے بھی سبق ہے، مجھے بھی کسی کی پرسنل زندگی کے اندر ایسا نہیں بولنا۔ بڑے دھوم دھڑکے سے انہوں نے شادی کی تھی، یاد ہے میوزک ایک فیسٹیول بھی اندر ہی ہوا تھا، سب نے گانے وانے بھی گائے تھے، اور جنید صفدر، مریم نواز صاحبہ کے جو بیٹے ہیں جنید صفدر، اور سیف الرحمان کی بیٹی کی شادی ہوئی تھی۔ سیف الرحمان وہی احتساب بیورو کے چیئرمین جو تھے، جن سے متعلق زرداری صاحب کہتے تھے کہ میرے پیر پہ پڑھ کے انہوں نے معافی مانگی ہے۔ وہ قطر میں ہوتے ہیں نا، قطر کے بہت بڑے بزنس مین ہیں، میاں صاحب کے بھی بزنس کے بہت سے معاملات ادھر دیکھتے ہیں، شریف فیملی کے بزنس کے بہت سے معاملات ادھر دیکھتے ہیں۔ تو ان کی بیٹی تھی اور جنید صفدر کا نکاح ہوا تھا، شادی ہوئی تھی، وہ شادی نہیں چل سکی، اور اس بات کی تصدیق خود جنید صفدر صاحب نے ٹویٹ کر کے کہا، انہوں نے کہا یہ ہمارا ذاتی معاملہ ہے، ہمیں مزید تنگ نہ کریں، لیکن پھر میڈیا نے اس کو ٹیک اپ کیا، کیونکہ انسٹاگرام پہ بھی انہوں نے سٹوری پوسٹ کر دی، وہ پوسٹ کر دی تو اس کے اوپر پھر ہو گیا کہ بھائی یہ تو ساری تصدیق بھی خود ہو گئی ہے۔ پہلے تو ٹویٹر کتنے لوگ استعمال کرتے ہیں، وہ سٹوری لگا دی تو نون لیگ کے اپنے لوگ بھی کہہ رہے ہیں جو شادی کاروبار کے لیے کی جائے نا تو وہ کاروبار ہو سکتا ہے، شادی نہیں ہو سکتی۔ اچھا، یہ طے ہے کہ ان دونوں بچوں کا کنسنٹ نہیں تھا، یہ مجبوری سے شادی تھی، بہت مختلف خبریں ہیں کہ جنید صفدر کی کہیں پسند تھی مگر وہ پسند کو روک کے یہاں ان کی شادی کی گئی تھی۔ بہرحال دکھ والی خبر ہے، اور کہیں نہ کہیں سبق سیکھنا چاہیے، اور یہ مقافات عمل ہے نا، اس کو مقافات نہیں، ہمارا یہ بھی مسئلہ ہے کہ ہم دوسروں کی تکلیف کو کہتے ہیں سزا ملی ہے، اور اپنی تکلیف کو کہتے ہیں امتحان ہے، مجھے اس چیز کا بھی اندازہ ہے، لیکن میں بات اس لیے کر رہا ہوں کہ تھوڑا احتیاط کرنی چاہیے، جو ہمیں نظر آ رہا ہے اس حساب سے میں کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم تھوڑی احتیاط کریں نا تو چیزیں بہتر بھی ہو سکتی ہیں، ہم بہتر طریقے سے بھی سیاست کو لے کے چل سکتے ہیں، بہتر طریقے سے بھی کر سکتے ہیں۔ مجھے بتائیے کہ عمران خان صاحب نے کبھی مریم نواز یا کسی کے کردار کے متعلق بات کی ہو، مجھے ضرور بتائیے گا یہ چیزیں۔ اچھا، ادھر یا کوئی اور مخالف، مجھے بلاول صاحب بتائیے گا انہوں نے کبھی بات کی ہو، مجھے زرداری صاحب بتائیے گا انہوں نے کبھی بات نہیں، ایسی کبھی بات نہیں کی انہوں نے۔ تصویریں جہازوں سے گرانا، پوسٹر اور اسمبلی کے فلور پر لوگوں کی ماؤں بہنوں سے متعلق گندی باتیں کرنا، یہ نہیں کا شیوا ہے۔ بہرحال میرا فرض تھا کہ میں آپ کو بتاؤں یہ بات، کہیں نہ کہیں مجھے اور آپ کو سبق سے۔ شعیب شاہین صاحب پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان بھی ہیں، وکیل بھی ہیں، انہوں نے اٹارنی جنرل صاحب کو خط لکھا ہے، انہوں نے کہا پتہ چلا کہ فوجی عدالتوں میں پی ٹی آئی ورکرز کے خلاف ٹرائل شروع ہو گیا، حالانکہ آپ نے یقین دہانی کرائی تھی سپریم کورٹ میں کہ ٹرائل کسی قسم کا نہیں ہو رہا فوجی عدالتوں کے اندر، تو اب نہیں ہو رہا، آپ نے یقین دہانی تھی، اب خبریں آ رہی ہیں کہ ٹرائل شروع ہو گیا، تو اس کی پلیز وضاحت کریں، یعنی پہلے اٹارنی جنرل سے وضاحت مانگی، اب پھر سپریم کورٹ میں رجوع کر کے اس بات کی تفصیل پوچھی جائے گی کہ جی ہمیں یہ اطلاعات پہنچی ہوئی ہیں۔
فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. چینل دیکھ رہے ہیں تو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.